السلام عليكم ورحمة الله. Welcome to زخرف القرآن channel. آج میں آپ کو تانا زنی کے بارے میں بتاتی ہوں. تانا عربی کا لفظ ہے اور اس کا مطلب ہے نیزہ مارنا، جو کہ تانا سن کر دل کو شدید تکلیف ہوتی ہے، گویا کسی نے دل پر نیزہ مار دیا ہو. اس لیے اس عمل کو عمل بد کہا جاتا ہے اور تانا کہا جاتا ہے. تانا اور غیبت میں فرق صرف یہ ہے کہ غیبت پس سے پشت کی جاتی ہے اور تانا سامنے دیا جاتا ہے. جیسا کہ اللہ رب العزت نے سورۃ الحجرات میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهم ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. ترجمہ ہے، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، نہ مرد دوسرے مردوں کا مذاق اڑائیں، ممکن ہے کہ وہ اللہ کے نزدیک ان سے بہتر ہوں، اور نہ عورتیں دوسری عورتوں کا مذاق اڑائیں، ہو سکتا ہے کہ وہ ان سے بہتر ہوں، اور نہ ایک دوسرے کو تانا دو، نہ ایک دوسرے پر برے القاب چسپا کرو. بہت ہی برا ہے ایمان لانے کے بعد فسق میں نام پیدا کرنا، اور جو لوگ ان باتوں سے توبہ نہ کریں تو وہی ظالم ہیں. کسی کی شکل، نسب اور غربت پر تانا کرنا انتہائی جاہلانہ حرکت ہے، کیونکہ انہیں انسان نے خود نہیں چنا ہوتا، بلکہ یہ اللہ رب العزت کی اپنی تخلیق ہے کہ جس کو جس حال میں رکھے. اس کے بارے میں حدیث مبارکہ ہے، حضرت ابو ذر بیان کرتے ہیں کہ میں نے اپنے غلام کو اس کی ماں کی آر دلائی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، بے شک تم ایک ایسے آدمی ہو کہ تم میں ابھی جہالیت کا اثر باقی ہے. یعنی کہ کسی کو تانا دینا اور کسی کی فیملی کے متعلق یا کسی کو شکل یا غربت کا تانا دینا جو ہے وہ جاہلوں والی حرکت ہے، اس لیے ایسی باتوں سے پرہیز کرنا چاہیے. ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ.